अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो बहुत ही अहम है, यानी कि आयरलैंड, पाम में आयरलैंड यानी कि हाथ में जजीरे। हाथ में जो जजीरे का निशान होता है, आयरलैंड का निशान, वो मुख्तलिफ़ लकीरों में भी पाया जाता है, उभारों में भी पाया जाता है। ये बेहद ही अहम होता है। एक जो है वो जजीरे को छोड़ के बाकी जो है सब जो है वो नुकसान ही देते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो मुश्किलात खड़ी करते हैं। तो ख़ास तौर पे जो है वो मुख्तलिफ़ जो जिनको हम बदकिस्मती कह दें या जिसको टाइम पीरियड में कुछ इस तरह की चीज़ें चल रही होती हैं, तो अक्सर जो है वो उनके हाथों में जो लाइंस वगैरह होती हैं उनमें जो है वो जजीरे ही पाए जाते हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे। और उन मुख्तलिफ़ जो है वो जगहों के जजीरों के जो है वो मुश्किलात जो होती हैं, जो नुकसानात होते हैं, वो मुख्तलिफ़ ही होते हैं। तो अगर आपके साथ भी कोई मुश्किलात वगैरह चल रही है तो आप ये वीडियो जो है वो आप कंप्लीट देख लें, ताकि आप समझ जाएं कि वो टाइम पीरियड कितने टाइम पीरियड यानी कितने वक्त तक चलेगी और कैसी मुश्किलात होगी। या खुदा न खास्ता आपके हाथ में कोई इस तरह के लाइन में जवीरा है तो ये जो है मुश्किलात आपकी लाइफ में ज़रूर आएंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें। तो सबसे जो अहम बात होती है वो अच्छी बात से ही स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये जो है वो थंब है, अंगूठे का निशान है, और यहाँ पे अगर जो है वो इस तरह का जवीरा पाया जाता है, ये छोटा बड़ा जो है वो हो सकता है, तो ये आपको बताता है कि आपकी में जो है सिक्स सेंस यानी कि थर्ड ई आप में जो है बहुत पाई जाती है। कोई जो है मुस्तकबिल के जो है वो आने वाले वाक़यात होते हैं, उनका फ़ौरन आपको या तो ख्वाबों के थ्रू आपको जो है इशारा मिल जाता है, यानी कि ख्वाब आपको दिखाई देते हैं। उसकी आप जो है वो ताबीर वगैरह जो है यूट्यूब पे या किसी बुक में सर्च कर सकते हैं। या फिर ये होता है कि कुछ अगर आपका हाथ जो है वो अंगूठा बहुत थोड़ा लंबा है, तो आप में इतनी अक्ल पाई जाती है कि आप जो है पहले ही महसूस कर लेते हैं किसी काम में या किसी का जो है वो साथ जो सिचुएशन चल रही है कि इस तरह का होगा। तो ये एक करामाती की तरह ही होता है कि जिस तरह जो है वो किसी की लाइफ में इस तरह जो है वो होगा। यानी कि जो अंदाज़ा ऐसे लोग लगाते हैं वो बहुत अक्लमंद जीनियस होते हैं और वो अमूमन जो है वो सही भी निकलता है। अब यहाँ पे जो है वो एक यानी कि यहाँ से दिमाग की लकीर भी यहाँ पे आ रही है, और जो है वो ज़िंदगी की लकीर भी, और इन दोनों के बीच में जो है वो इस तरह के जवीरे बन जाते हैं। तो इस बात को जो है वो ये बताता है कि जो है वो 14 साल तक किसी भी एज में जो है वो वक्त में, यानी कि ये जो है वो 13 साल में भी हो सकता है, 11 साल में भी, 10 साल में, अगर उमूमन यहाँ पे जो है वो हाथ में जो है वो लाइन में जजीरा स्टार्टिंग में जो है वो लाइफ लाइन और जहाँ से आपकी जो है वो हेड लाइन यानी कि दिमाग और ज़िंदगी की लकीर निकल रही होती है, तो यहाँ पे जवीरा पाया जाता है। तो ये जो है वो पढ़ाई में मुश्किलात होती हैं ऐसे बच्चों को, और मेंटली तौर पे वो तैयार नहीं होते पढ़ने के लिए। इसके अलावा ये होता है कि ईएनटी के मसाइल हो सकते हैं, नाक कान गला इस तरह की चीज़ों के जो है वो बच्चों के साथ जो है वो मसाइल जो है वो हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि जो ज़िंदगी की लकीर होती है, अगर उसमें जो है वो जज़ीरा पाया जाए। वैसे तो आप देख लें किस तरह का जज़ीरा होता है, इस हाथ में देखिए, और ये जो है वो बिल्कुल जो है वो रियल वाला जो है आयरलैंड यानी कि जज़ीरा है। आप देख रहे हैं कि इस तरह के जो लाइन आ रही है, लाइफ लाइन, और फिर जो है वो इस तरह जो है वो जज़ीरा है इस हाथ में। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म की मुश्किलात लाता है। इसको अच्छा पामिस्ट जो है वो पढ़ के बता सकता है कि क्योंकि जो हाथ में आपकी जो उभार हैं, जो और लाइनें जो कमज़ोर हैं, तो अफरात उस किस्म के होंगे। यानी कि मिसाल आप ले लीजिए कि कोई दीवार है या क्या है, उसको आप गिराने की कोशिश करते हैं, जो उनकी कमज़ोर चीज़ होती है वही पहले गिरती है। तो यही हाथ में जो है लकीरों का होता है, जब कोई जो है वो ख़राब साइन होता है, तो
نقصان اس چیز کو ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کی ہیلتھ کی مثال کے طور پہ جو ہے وہ لائن کمزور ہے اس ٹائم پیریڈ میں، تو آپ کو جو ہے وہ آپ کی ہیلتھ خراب ہو جائے گی۔ اگر ہارٹ ہے تو ہارٹ کا مسئلہ۔ اب اس کا جو ہے زندگی کی لائف پہ جو ہے جزیرے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ بڑا ہے تو آپ کو کوئی خدا نخواستہ آپریشن بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے علاوہ یہاں سے کوئی اگر لکیر کاٹتی ہے تو وہ سمجھیے کہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ میں گول کے بہت نشان دے گیا ہوں، تو لوگ جو ہے وہ شاید یہ نہ سمجھیں کہ یہ شاید اس طرح کا کوئی نشان ہوگا۔ دیکھیے جویرا جو ہے وہ اس طرح ہی ہوتا ہے، یہ چھوٹا بڑا جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو اگر یہاں سے اس طرح کی لائن کاٹتی ہے تو سمجھیے کہ آپ کا جو ہے قریبی عزیز، کوئی قریبی رشتہ دار، کوئی قریبی دوست، ان کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جائے گی۔ اس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ کی لائف میں جو ہے وہ ایک یعنی کہ ایسی کیفیت رہے گی جس طرح کے جو ہے وہ آپ بالکل جو ہے مینٹلی طور پہ جو ہے وہ آپ ڈسٹرب رہیں گے۔ اور اگر یہ لائن نہیں کاٹتی تو آپ سمجھیے کہ کوئی چھوٹا موٹا آپ کا آپریشن بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کے ہیلتھ کے ایشوز بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ ہو سکتے ہیں، خاص طور پر لائف لائن میں۔ اب جو ہیڈ لائن ہے اور اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر سمجھیے کہ یہ ہے آپ کی دماغ کی لکیر جو بیچ میں ہوتی ہے، اور اس میں جو ہے وہ کہیں بھی جو ہے وہ جزیرہ پایا جاتا ہے، تو اس ٹائم جو ہے وہ آپ مینٹلی طور پہ ڈسٹرب رہتے ہیں، اور بہت جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں کہ کوئی جو ہے وہ اس طرح کی آپ کو جو ہے وہ ٹینشنیں اپنوں سے یا معاشرے سے یا بزنس میں جو ہے ایسی مل رہی ہوتی ہیں کہ انگزائٹی، ڈپریشن، یہ ساری چیزیں پریشانیاں جو ہے وہ آپ کے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں۔ اور اگر یہ جزیرہ پایا جائے ہاتھ میں آئی لینڈ اس طرح کا، اور بعد میں جو ہے وہ آگے لائن جو ہے وہ بالکل دماغ کی نہیں چل رہی ہو، یا ایسے جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو، تو پھر یہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسے ایکسیڈنٹ کا شکار ہو جاتے ہیں جس کی میں آپ کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر یہ جو ہے تھوڑا آگے چل کے جو ہے وہ دماغ کی لکیر چلتی ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ ریکوری آپ کی ہو جائے گی، سر وغیرہ پہ اس طرح کی آپ کو چوٹیں لگیں گی، اور جس کے بعد جو ہے وہ ایکسیڈنٹ ایسا ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے آپ کے ریکوری کے چانسز ہیں، کیونکہ پھر جو ہے وہ آپ کی جو ہے وہ لائن چل رہی ہے۔ اب دل کی لکیر، یہ ہے دل کی لکیر، یہاں پہ جو عموماً جو ہے وہ یہاں پہ ہی جو ہے وہ اس طرح کے جو ہے وہ جزیرے پائے جاتے ہیں، جس طرح اس ریئل آپ دیکھ رہے ہیں، ریئل اس میں جو ہے وہ اس طرح کا جو ہے جزیرہ ہے۔ اور یہاں پہ جو جزیرے آئی لینڈ پائے جاتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے بی پی لو، بی پی ہائی، اور یہ جو ہے وہ چین نما جو ہے وہ دل کی لائن ہوتی ہے، تو یہ لوگ بہت ایموشنل ہوتے ہیں، اور اسٹارٹنگ میں جو ہے وہ عشق وغیرہ جو کرتے ہیں، اور اس میں جو جنون کی حد تک جو ہے انوالو ہوتے ہیں، ٹینشن جو ہے وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے، اور عموماً جو ہے وہ اگر یہاں پہ ریلیشن شپ کی جو لائن ہے، اگر جو ہے وہ اس میں جو ہے فوک بنا ہوا ہے اس طرح، یا ڈسٹرب ہے اس طرح، تو ان کا جو ہے وہ بریک اپ ہو جاتا ہے، اور کوئی نہ کوئی اس ٹائم جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ صدمہ جو ہے وہ اس ٹائم پہنچتا ہے، اور جو ہے وہ اس طرح کا اگر کوئی جو ہے ان کی جو ہے دل کی لکیر میں اس طرح کا کوئی جزیرہ پایا جاتا ہے۔ اب یہاں یہ دوسری جو انگلی ہوتی ہے، اس کے نیچے جو ہے یہ ہوتی ہے جو یعنی کہ شہرت کی لکیر، سن لائن، اگر اس میں جو ہے وہ جزیرہ پایا جاتا ہے، تو سمجھیے کہ اس ٹائم پیریڈ میں جو ہے وہ آپ کی شہرت، عزت کو نقصان ہوگا۔ کوئی جو ہے اپوزٹ سیکس سے، اگر آپ لڑکی ہیں تو لڑکے کی طرف سے، اور اگر آپ لڑکے ہیں تو لڑکی کی طرف سے کوئی نہ اسکینڈل بنے گا، کوئی آپ کو بلیک میل کر سکتا ہے، تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ شہرت کی لکیر میں جو ہے وہ اگر جزیرہ ہو تو۔ اگر لک لائن یعنی کہ قسمت کی لکیر میں جو ہے وہ جزیرہ پایا جائے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس ٹائم جو ہے وہ آپ ایک جو ہے سمجھیے کہ گول دائرے کے جو ہے وہ
یعنی کہ چکر جو ہے ایک کاٹ رہے ہیں، یا سمجھیے کہ آپ کی جو سائیکل ہوتی ہے اس پہ جو ہے وہ اسٹینڈ پہ کھڑی ہے، آپ ایسے ہی پینڈل چلا رہے ہیں، یعنی کہ جو آپ پیسہ وغیرہ آپ کا انویسٹ کیا ہوا ہوتا ہے یا کاروبار میں یا کیا، تو اس میں جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ منافع نہیں ہوتا، اور اس طرح جو ہے وہ ایسے ہی جو ہے وہ چل رہا ہوتی ہیں ٹینشنیں، یعنی کہ کیریئر کو لے کے اس طرح کی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں۔ اگر کسی کے آفیسر وغیرہ کے یا سرکاری جاب والے کے ہاتھ میں ہو تو کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ سسپینڈ بھی وہ ہو جاتا ہے، اور اس ٹائم جو ہے وہ انکم اس کے پاس اتنی نہیں آتی۔ اگر کوئی اس طرح کا ہے جس میں رشوت وغیرہ جو ہے کرپشن بنال ہے، تو پھر جو ہے وہ یہ ہوتا ہے، جو آفیسر وغیرہ ہوتے ہیں جس طرح کی نیب ہے، ایف آئی ہے، اس طرح کی کیس وغیرہ جو ہے وہ ان پہ لگ جاتے ہیں۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو کہ یہ جو ہاتھ میں آئرلینڈ جزیرہ ہوتا ہے ان کی جو ہے وہ جو نقصانات ہوتے ہیں، اور ایک فائدہ بھی میں نے بتایا تھا انگوٹھے والا، تو یہ ساری چیزیں معلومات آپ کو انفارمیشن مل گئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔